अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 9 जनवरी है। आज से ठीक 11 दिन बाद अमेरिका के नए सदर प्रेसिडेंट ट्रंप अपने ओहदे का हलफ उठाएंगे और अमेरिका के सदर बन जाएंगे। तमाम तर इख्तियारात के मालिक होंगे, उनकी टीम उनके साथ होगी। 20 जनवरी के बाद क्या होगा पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में क्या तब्दीलियां आ सकती हैं, ये अब ढकी छुपी बात नहीं है, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप की टीम में शामिल बहुत सारे मेंबरान की जानिब से मीडिया, सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर बहुत सारी ओपिनियंस आ चुकी हैं खान के बारे में, पीटीआई के बारे में, और ट्रंप काफ़ी एग्रेसिवली आएंगे और उनके इमरान खान के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, पर्सनली एक दूसरे को ये जानते हैं। ये बैकग्राउंड मैं इसलिए बता रहा हूं कि उनके हलफ उठाने के ठीक 2 दिन बाद अमेरिका में एक इवेंट होने जा रहा है और वो इवेंट अमेरिकन पार्लियामेंट में होगा, अमेरिकी कांग्रेस में होगा, कैपिटल हिल में होगा, जिसके पाकिस्तान की सियासत पर गहरे असरात मुरतब होंगे। ख़ास तौर पर मौजूदा जो मिलिट्री रजीम है या फिर सियासी क़यादत है फार्म 47 की, दोनों बराह रास्त इससे मुतासर होंगे, जिसके बाद इनको रोकने के लिए पैम्परिंग की जा रही है, खान की मिन्नत समाजत की जा रही है कि आएँ हमारे साथ बातचीत करें और माजी को भूल जाएं। असल बात यह है कि मामला अटका कहाँ पर हुआ है और किन मामलात पर खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान बातचीत हो रही है। एक बात मैं आपको बता दूं बार बार, जिसको मैं कहता हूं कि पीटीआई और हुकूमत के जो है इन आपसी जो है वो कोई संजीदा मुज़ाकरात नहीं हो रहे, ये सिर्फ फोटो सेशन है कवाकिब कुछ नज़र आते हैं, कुछ इसके अलावा कुछ नहीं है। ये नशिस्तन, गुफ्तन और बर्खास्तन है। हुकूमत की मुज़ाकराती टीम बिल्कुल बेख्तियार है और उससे कहीं ज़्यादा बाइख्तियार पीटीआई की मुज़ाकराती टीम है जो कि डिक्टेट करती है। अब सिर्फ एक सेशन हुआ है और दूसरा सेशन अभी तक कॉल नहीं किया गया। मामलात ये हैं कि कल भी खान ने 2-3 बातें की और जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो कहते हैं कि ना मैंने 9 मई को छोड़ना है और ना ही मैंने 26 नवंबर से पीछे हटना है। इन दोनों मामलात पर जुडिशल कमीशन हर सूरत मैंने बनवाना है ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो सके, क्योंकि 9 मई में जितनी ज़्यादा आग नून लीग लगा रही है, और कल भी मरियम की जो तकरीर थी हसन न्याजी को लेकर और एक पेंट को डंडे पर टांगने का मामला, उसको जिस तरह से ये हवा दे रहे हैं और जिस तरह से चिंगारियां लगा रहे हैं और फौज को, फौजी क़यादत को मुश्तिल करते हैं, उससे बहुत अच्छी तरह अंदाज़ा हो चुका है कि 9 मई बाकायदा एक सोची समझी साजिश थी, इसलिए खान इससे पीछे नहीं आते। नंबर 1। नंबर 2, खान ने कहा है कि ये जो 10 साला प्लान था लंदन वाला वो नहीं चलने दूंगा। 2 साल गुजर चुके हैं, 8 साल मजीद ये चलाना चाहते हैं। उसका मुख्तसर यही है जिसे ये लंदन एग्रीमेंट कहते हैं, वो ये है कि इस वक्त हुकूमत चल रही है नून लीग की पंजाब और मरकज़ में। एग्रीमेंट ये था कि इसके बाद फिर बिलावल भुट्टो होंगे वजीर आज़म इसी असम्बली के होते हुए, और फिर जब अगला इलेक्शन आएगा तो उस इलेक्शन में हुकूमत दी जाएगी मरियम नवाज को, उनको प्राइम मिनिस्टर बनाया जाएगा। ये होता हुआ अब नज़र नहीं आ रहा क्योंकि ट्रंप आ चुका है, अमेरिका में तब्दीली आ गई है और इस सारे एजेंडे का इन्हिसार बाइडन और उनकी इंतज़ामिया के ताउन की वजह से था। इसलिए गेम तो बदल चुकी है, इसलिए अब वो चीज़ें नहीं रही। अब खबर यह है, सज्जाद बरकी उन्होंने ट्वीट किया कल कि अमेरिकन पार्लियामेंट कैपिटल हिल में 22 तारीख को 2:30 बजे ब्रीफिंग है और उसमें 26 नवंबर के वाक़े के बारे में ब्रीफिंग होगी, और जो इत्तलाआत हैं उसमें पीटीआई अमेरिकन चैप्टर ने काफ़ी तैयारी की हुई है, काफ़ी आदाद शुमार अमेरिकन कांग्रेसमैन के सामने रखे जाएंगे, कुछ ऑडियोज़ कुछ वीडियोज़ भी दिखाई जाएंगी, दीगर डिटेल्स दी जाएंगी और अमेरिकन कांग्रेसमैन को सारी तफसीलात से आगाह किया जाएगा। ये बात ज़हन में रखिए कि 20 जनवरी को ट्रंप आ चुके होंगे तो उसके 2 दिन बाद ये होना है। अब ट्रंप के पाकिस्तान के बारे में क्या नज़रियात हैं वो हमारे सामने आ चुके हैं, मुख्तलिफ ट्वीट्स के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए, इंटरव्यूज़ के ज़रिए, इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल मीडिया के ज़रिए, अखबारात के ज़रिए। जो रिपब्लिकन हैं, जो प्रेसिडेंट और उनकी टीम है वो प्रो इमरान है, और पाकिस्तान में जो बुनियादी इंसानी हुकूक की पामाली की जा रही है उस बारे में अमेरिका में बहुत ज़्यादा तशवीश पाई जाती है। जमहूरियत का जिस तरह कत्ल किया जा रहा है, आइन और कानून का कत्ल किया जा रहा है उसके बारे में, और ख़ास तौर पर फ़ौजी अदालतों से जो सिविलियन का ट्रायल किया गया, ये वो मामलात हैं जिसकी वजह से रिवर्स इंजीनियरिंग होनी है। जो रजीम चेंज प्रेसिडेंट बाइडन के कहने पर हुआ, डोनाल्ड लू के कहने पर हुआ, उसकी रिवर्स इंजीनियरिंग होनी है।
یہ صورتحال دیکھتے ہوئے، ان خطرات کو بھانپتے ہوئے عمران خان کی اچھی خاصی آؤ بھگت کی جا رہی ہے، جیل میں منت سماجت کی جا رہی ہے، ان کی فیملی سے ملا جا رہا ہے، پھر مضبوط قسم کے گرنٹر بھی تلاش کیے گئے ہیں، ابتدائی نوعیت کی بات چیت ہو رہی ہے۔ ایک فیصلہ ہو چکا ہے، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جو موجودہ ڈھانچہ ہے، جو جعلی نظام ہے، اس کو گھر بھیجنا ہے۔ اب اس کا کاؤنٹ ڈاؤن یعنی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ یہ تو اصولی فیصلہ ہو چکا ہے کہ یہ نہیں رہیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ رہیں گے تو پھر آپ کے دنیا سے اچھے تعلقات نہیں ہوں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کچھ بائیڈن اور اس وقت کی انتظامیہ کو جھوٹ سچ بیچا گیا تھا جنرل باجوہ کی جانب سے، وہ سارے کا سارا روس سے شروع ہوا تھا کہ خان نے روس کا جو دورہ کیا وہ ذاتی دورہ ہے، اس میں ملٹری کی مرضی شامل نہیں ہے۔ عمران خان اور ریاست پاکستان روس یوکرین تنازع میں اپنا موقف بالکل مختلف دے رہے تھے، جبکہ جنرل باجوہ اسلام آباد میں بیٹھ کے ایک سیمینار میں اپنی صفائیاں دے رہے تھے اور روس کی مذمت کر رہے تھے، یوکرین کی حمایت کر رہے تھے۔ اب ہوا یہ ہے کہ کل ٹرمپ اور امریکی انتظامیہ جو نئی حکومت آ رہی ہے ان کی جانب سے یہ آ گیا، ایک تو کینیڈا کے وزیر اعظم آپ کو پتہ ہے استعفیٰ دے چکے ہیں، اور اب رشیا اور یوکرین جنگ کے حوالے سے ٹرمپ کا یہ ٹویٹ بتا رہا ہے کہ ان کی پالیسی بالکل مختلف ہوگی، روس کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے ہوں گے، وہ یوکرین لڑائی کو ختم کرنا چاہتے ہیں اور اس سے اپنی امداد کھینچنا چاہتے ہیں۔ تو یہ دکان بند ہو رہی ہے، یہ دکان بند ہو گئی تو اس کے پاکستان پر گہرے اثرات ہوں گے، کیونکہ وہ سارے کا سارا کھیل جو کھیلا گیا وہ سارے کا سارا ریورس انجینئرنگ کی طرف جائے گا۔ اس حوالے سے میں پچھلے ویلاگ میں کافی باتیں کر چکا ہوں۔ خان کے ساتھ جو بات چیت چل رہی ہے، اب صرف اتنا فرق ہے کہ یہ سموتھلی ہو جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب جو اس وقت رجیم بیٹھی ہے، جعلی حکمران بیٹھے ہیں، ان کے اپنے کافی مسائل ہیں۔ وہ آج خود کہتے ہیں کہ ان کا ایک نیریٹو ہے کہ ہم نے اپنا پولیٹیکل کیپٹا ضائع کر دیا، اب حکومت بھی گئی تو ان کو کوئی پوچھے گا نہیں، اور اس وقت جاتی عمرہ کو مسلسل شٹ اپ کال دی جا رہی ہے، ان کا منہ بند کروایا جا رہا ہے، خبردار کروایا جا رہا ہے۔ اور کون کر رہا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ کے بہت ہی قریبی دانشور دوست یہ کر رہے ہیں ٹی وی چینل پر بیٹھ کر۔ ایک وقت تھا کہ مریم کے خلاف آپ خبر نہیں دے سکتے تھے، مریم کے خلاف آپ پروگرام میں ڈسکشن نہیں کر سکتے تھے، لیکن اب سچویشن بدل چکی ہے کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ ان کے جانے کا وقت آ گیا، اس لیے اب خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ اور یہ پہلا موقع ہے کہ ماضی میں جو این آر او لیے گئے، پیپلز پارٹی نے لیے، نون لیگ نے لیے، ایم کیو ایم نے لیے اور حکمرانوں سے لیے، ملٹری رجیم سے لیے گئے، دوسروں سے بھی لیے گئے، اپوزیشن نے لیے، لیکن اب معاملہ بالکل الٹ ہے۔ اس وقت این آر او لیا جا رہا ہے عمران خان سے، جو اپوزیشن میں ہے، جو کہ جیل میں قید ہے اور موسٹ ان کی پاپولر پارٹی ہے، الیکشن وہ جیتے ہیں جو کہ چوری کیا گیا، تو ان سے این آر او مانگا جا رہا ہے۔ صرف ان سے این آر او یہ پولیٹیکل رجیم نہیں مانگ رہی، بلکہ ملٹری رجیم یعنی ملٹری لیڈرشپ بھی مانگ رہی ہے، بس وہ اپنے طریقے سے مانگ رہے ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، مذاکرات میں گرنٹر تلاش کر لیا گیا ہے اور گرنٹر کے ذریعے یہ مذاکرات آگے بڑھیں گے۔ ابھی جزیات طے کی جا رہی ہیں، اختلاف رائے صرف اتنا ہے کہ الیکشن 2025 کے اوائل میں ہی ہو جائیں یا 2025 کے آخر میں، صرف اتنی بات ہے، اور معاملہ یہاں اٹکا ہوا ہے۔ ہمارے جو بادشاہ سلامت ہیں وہ چاہتے ہیں کہ یہ الیکشن ہو 2026 میں، نومبر کے بعد ہوں، جبکہ خان اسی سال الیکشن چاہتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں ستمبر سے پہلے الیکشن ہو۔ اب جنرل صاحب کا معاملہ یہ ہے کہ ان کا 3 سال والا اوریجنل ٹینیور ختم ہونا ہے نومبر میں، ایکسٹینشن والا قانون پاس تو ہو چکا ہے، 5 سالہ ٹینیور کروا لیا گیا۔ جنرل صاحب چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو 26 میں اور نومبر کا ٹائم گزر جائے اور وہ 3 سال پورے کر کے چوتھے سال میں داخل ہو جائیں اور یہ گیم ختم ہو جائے اور اس چیپٹر کو نہ کھولا جائے دوبارہ، اور میرا 5 سالہ ٹینیور تسلیم کر لیا جائے، ورنہ اور نہ ہی لیجسلیشن کے ذریعے اس میں کوئی گڑبڑ کی جائے، نہ ہی سپریم کورٹ میں جو پٹیشنز فائل کی گئی ہیں اس کے ذریعے یہ ریورس کیا جائے۔ تو یہ بنیادی بات چل رہی ہے، دیکھنا ہے کہ اس معاملے میں کون ونر جو ہے وہ قرار پاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ جو مذاکرات پی ٹی آئی اور حکومت کے درمیان چل رہے ہیں یہ امریکی دباؤ کی وجہ سے چل رہے ہیں، اور یہ بات جاوید لطیف اور مسلم لیگ نواز کے دیگر لوگ بھی کہہ رہے ہیں۔ کل مریم کو آپ نے دیکھا کہ انہوں نے تقریر کی، فوج کے جذبات کو ابھارنے کی کوشش کی
کہ یہ 9 مئی والے ہیں۔ حسان نیازی کا نام لیا کہ انہوں نے وردی کو ڈنڈے پر ٹانگا، توہین کی گئی، تضییق کی گئی، اس لیے ان کو 10 سالہ سزا ہوئی، وہ 10 سال جیل میں رہیں گے۔ تو انہوں نے سارے کے سارے ٹھپے تو لگا دیے، لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ اب 9 مئی کا چورن مزید نہیں بکے گا، کیونکہ خود ملٹری پیچھے ہٹ چکی ہے اور سزائیں سنانے کا مقصد فیس سیونگ تھا۔ اس سے آئینی بینچ یا کسی اور طریقے سے اب نکلا جائے گا۔ دوسری جانب خان اور بشرا بی بی کی 9 مئی کے 6 مقدمات میں ضمانت منظور ہو چکی ہے، تو حالات بڑی تیزی سے خان کی حق میں جو ہے وہ بدلتے جا رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔